اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بات کر رہے ہیں کیپٹل اینڈ ریونیو ایکسپینڈیچر کے اوپر. ایکسپینڈیچر جو ہے وہ ایکسپینس ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے دو طرح کے ایکسپینسز ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کیپٹل ایکسپینڈیچر اور ایک ہوتا ہے ریونیو ایکسپینڈیچر. کیپٹل ایکسپینڈیچر کیسا ایکسپینڈیچر ہوتا ہے یار؟ کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوتا ہے آپ کا ون آف ایکسپینڈیچر. ون آف کا مطلب ایک ایسا ایکسپینڈیچر جو روز روز نہیں ہوتا اور کبھی کبھار ہوتا ہے. اور جو ریونیو ایکسپینڈیچر ہوتا ہے وہ ایکسپینڈیچر ہوتا ہے جو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہوتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ ویکلی ہو یا منتھلی ہو، لیکن جو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہوتا ہے، بار بار ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے ریونیو ایکسپینڈیچر. بھائی ایک ایگزامپل سے بات کر لیں. ایگزامپل یہ، آپ نے نئی گاڑی امپورٹ کی جاپان سے، اس کی لسٹ پرائس ہے فار ایگزامپل 20 لاکھ روپے. تو جو 2 ملین ہے، 20 لاکھ، وہ اس کی کیا کرائے گی؟ کیپٹل ایکسپینڈیچر. پھر آپ نے اس گاڑی پہ امپورٹ ڈیوٹی پے کی فار ایگزامپل 10 لاکھ، تو وہ گاڑی 30 لاکھ کی پڑ گئی، تو وہ بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر. پھر گاڑی یہاں پہ آپ نے منگوائی، اس کی فریٹ کاسٹ ہے، اور وہ جو ہے آپ کی ٹریولنگ کی جو ایکسپینسز ہیں، جو شپ میں گاڑی آئے گی آپ کی پاکستان، تو وہ بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر. پھر آپ اس گاڑی کو کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے اس کو رجسٹر کروایا، نمبر پلیٹ لگی اس پہ، اور وہ بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر. اور شروع میں فار ایگزامپل گاڑی کو آپ نے اس کو اور بھی کوئی ایسا ایکسپینڈیچر کیا، جیسے اس میں نئے الوائے رنس لگوا دیے، تو وہ بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر. تو جو بھی ایکسپینڈیچر جو شروع میں لگے گا نان کرنٹ ایسٹ کو بائی کرنے میں لیے اور اس کو ورکنگ کنڈیشن میں لانے کے لیے، وہ ہے آپ کا کیپٹل ایکسپینڈیچر. فار ایگزامپل فیوچر میں خدا نخواستہ آپ کی گاڑی لگ گئی، تو آپ نے اس کی ڈینٹنگ پینٹنگ کروائی، تو وہ ہے ریونیو ایکسپینڈیچر. پھر اس گاڑی میں آپ فیول ڈلوا رہے ہیں، آئل، سی این جی، اور جو ہے وہ ٹیوننگ کرا رہے ہیں، مینٹیننس کرا رہے ہیں، تو یہ سب کیا ہے؟ ریونیو ایکسپینڈیچر. تو کیپٹل ایکسپینڈیچر ون آف ہوتا ہے، ریونیو ایکسپینڈیچر بار بار ہوتا ہے. کیپٹل ایکسپینڈیچر سے ایسٹ کی ویلیو بڑھ جاتی ہے، انکریز ہو جاتی ہے، اور ریونیو ایکسپینڈیچر سے ایسٹ کی ویلیو بڑھتی نہیں ہے بلکہ مینٹین ہوتی ہے. تو جس چیز سے آپ کی ویلیو بڑھ جائے گاڑی کی یا ایسٹ کی کسی اور، تو وہ کیپٹل ایکسپینڈیچر. جس سے ویلیو مینٹین ہو وہ ریونیو ایکسپینڈیچر. اب ایک ایک کر کے اس کی جو آپ کو میں ایگزامپلس بھی آگے پتہ لگ جائیں گے آپ کو. جیسے ایکسپینڈیچر دو طرح کا ہوتا ہے، کیپٹل اور ریونیو. اچھا ایک اور بات میں آپ کو بتانا بھول گیا، اور وہ یہ کہ کیپٹل ایکسپینڈیچر انکم اسٹیٹمنٹ میں چارج نہیں ہوتا بلکہ وہ بیلنس شیٹ میں چارج ہوتا ہے، اور وہ ایز این ایسٹ لکھا جاتا ہے، ایز اے نان کرنٹ ایسٹ. ویئر ایز جو ریونیو ایکسپینڈیچر ہے وہ انکم اسٹیٹمنٹ میں جاتا ہے اور اس کو ٹریٹ کرتے ہیں ایز این ایکسپینس. صحیح، تو وہ ایکسپینسز میں چارج ہوتا ہے، لیکن کیپٹل ایکسپینڈیچر بیلنس شیٹ میں چارج ہوتا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ڈفرینس ہے. جیسے ایکسپینڈیچر دو طرح کا ہے، کیپٹل اور ریونیو، ویسے ہی انکم بھی دو طرح کی ہے، کیپٹل انکم اور ریونیو انکم. یہاں انکم کے لیے ورڈ یوز کیا جاتا ہے ریسیٹ. ایک ہے کیپٹل ریسیٹ اور ایک ہے ریونیو ریسیٹ. کیپٹل ریسیٹ کیا ہوگا میرے بھائی؟ یہ وہ انفلو ہے جو کبھی کبھار ہوگا، بار بار نہیں ہوگا. اور ریونیو ریسیٹ وہ انفلو ہے جو بار بار ہوگا. ایگزامپل آپ کی جو ہے وہ کلوتھنگ کی شاپ ہے، آپ جو ہے وہ گارمنٹس بیچ رہے ہیں، تو جو پیسہ آئے گا سیلز سے وہ ریونیو ریسیٹ ہے، کیونکہ بار بار آپ کی سیلز ہوگی، بار بار آپ کپڑے بیچیں گے، جو آپ کا اسٹاک ہے وہ بیچ کے جو پیسہ آ رہا ہے. اور اگر آپ نے کوئی پرانا فرنیچر بیچ دیا دکان کا، تو وہ کہلائے گا کیپٹل ریسیٹ، کیونکہ روز روز آپ فرنیچر نہیں بیچ سکتے، کیونکہ آپ کا کام فرنیچر بیچنا نہیں ہے. اب ایک بہت ایگزامپل دے دیتا ہوں، ایزی ایگزامپل، جس سے ساری بات سمرائز ہو جائے گی. فار ایگزامپل آپ نے لیے ایک نیا اپارٹمنٹ خریدا، ایک فلیٹ خریدا رہنے کے لیے، تو وہ جو فلیٹ آپ خرید رہے ہیں وہ کیپٹل ایکسپینڈیچر ہے، کیونکہ روز روز آپ اپنے لیے فلیٹ نہیں خریدیں گے. اور آپ نے اگر اپنا پرانا فلیٹ بیچ دیا، تو وہ جو ریسیٹ آ رہی ہے وہ کہلائے گی کیپٹل ریسیٹ، کیونکہ روز روز آپ پرانا فلیٹ بیچیں گے نہیں. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ریونیو ریسیٹ اور کیا جو ہے وہ ریونیو ایکسپینڈیچر. آپ نے فلیٹ رینٹ پہ لیا ہے، ہر مہینے رینٹ پے کر رہے ہیں، جو رینٹ ہر مہینے پے کر رہے ہیں وہ ریونیو ایکسپینڈیچر ہے. اور آپ نے اپنا فلیٹ کسی اور کو رینٹ پہ دے دیا، اور اب آپ کو جو ہر مہینے رینٹ ملے گا وہ ریونیو ریسیٹ ہے. آئی ہوپ آپ کو یہاں تک کیپٹل اور ریونیو کی بات سمجھ میں آ گئی. اب ہم کوشچنز دیکھتے ہیں. پہلا کوشچن ہے، اے ٹیکسی فرم ریسیو 500 فرام پیسنجرز، دا فرم سولڈ اے وہیکل فار 5000. ہم نے جو پرانی گاڑی بیچ دی وہ کیپٹل ریسیٹ ہوگی، کیونکہ روز روز ہم اپنی گاڑی نہیں بیچیں گے، کیونکہ ہمارا کام گاڑیاں بیچنا نہیں ہے، ہمارا ہم ٹیکسی فرم ہیں، ہم گاڑیاں چلاتے ہیں. دوسری بات، اگر ہمیں 500 انکم ہو رہی ہے پیسنجرز جو ہمیں رینٹ دے رہے ہیں، تو وہ کیا کہلائے گا ہمارے لیے؟ فیئر جو ہوگا وہ کہلائے گا ریونیو ریسیٹ. صحیح ہے، تو اس کا آنسر کیا بنے گا بھائی؟ اس کا آنسر بن جائے گا سی، جو کبھی کبھار پیسے آ رہے ہیں وہ کیپٹل، اور